नाज़रीन आदाब, 23 फरवरी 2023 मुताबिक 2 शाबान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तर प्रदेश को $1 ट्रिलियन की मईशत बनाने की सिमत में रियासत की जामे तरक्की के लिए सनती तरक्की और बुनियादी ढांचे की मजबूती की जरूरत को ध्यान में रखते हुए योगी हुकूमत ने माली साल 2023-24 के लिए 6.90 लाख करोड़ रुपए हजम का बजट आज असेंबली में पेश किया। वजीर मालिया सुरेश खन्ना के जरिए बुध को असेंबली में पेश किए गए बजट में नई स्कीम के लिए 32,721 करोड़ 96 लाख रुपए की तजवीज रखी गई। आइंदा साल होने वाले लोकसभा इंतखाबात के पेश नजर बजट में किसान, नौजवान, गरीब, एससी और ख्वातीन समेत समाज के हर तबके को मुस्तफीद करने की कोशिश की गई है। बजट में 84,883.16 करोड़ रुपए के मालियाती खसारे का तुखमीना पेश किया गया है, जो साल के लिए मुमकिना GSDP का 3.48% होगा। हुकूमत का दावा है कि बीजेपी ने गुज़िश्ता साल हुए असेंबली इंतखाबात से कबल लोक संकल्प पत्र में किए गए 130 वादों में से 119 को इस बजट के जरिए पूरा कर लिया है। बजट में कुछ नुमाया कामों के लिए मुख्तस की गई रकम इस तरह है: तलबा को टैबलेट और स्मार्टफोन के लिए 3600 करोड़ रुपए, रियासत में स्टार्टअप्स को फरोग देने के लिए 60 करोड़ रुपए, बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे के साथ दिफाई राहदारी स्कीम के लिए 500 करोड़ रुपए, बेवा पेंशन स्कीम के तहत बेसहारा ख्वातीन की बहबूद के लिए 4032 करोड़ रुपए, कन्या सुमंगला योजना के लिए 1050 करोड़ रुपए, समाज के तमाम तबकात के लिए गरीब लड़कियों की शादी के लिए 600 करोड़ रुपए, ओबीसी कम्युनिटी की गरीब लड़कियों की शादी के लिए 150 करोड़ रुपए, मजहबी रास्तों की तरक्की के लिए 1000 करोड़ रुपए और माजूर पेंशन स्कीम के तहत माजूर गुजर बसर ग्रांट के लिए 1120 करोड़ रुपए खास किए गए हैं। उत्तर प्रदेश के साबिक गवर्नर राम नाईक की अहलिया कुंदा नाईक के इंतकाल पर रियासत के वजीर आला योगी आदित्यनाथ, नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक और केशव प्रसाद मौर्य ने इजहार ताज़ियत करते हुए आजहानी कुंदा नाईक के लिए ईश्वर से प्रार्थना की है। वहीं नाकिद और दानिशवर प्रोफेसर शारिब दौलवी ने अपने बयान में कहा कि साबिक गवर्नर इज्जत माब राम नाईक जी की अहलिया मोहतरमा कुंदा नाईक के इंतकाल की खबर सुनकर बहुत अफसोस हुआ। राम नाईक जी के लखनऊ के क़याम के ज़माने में कई बार राजभवन में कुंदा जी से मुलाकात का मौका मिला। वो एक निहायत सादा और मुखलिस खातून थी। साबिक कारगुजार वजीर आला उत्तर प्रदेश डॉक्टर अम्मार रिजवी ने अपने एक ताज़ियती खत में लिखा कि मरहुमा सादगी, शराफत और इंसानियत की जीती जागती तस्वीर थी। 5 साल राजभवन में रहने के दौरान हर एक की उन्होंने मदद की। वो एक इंतहाई हमदर्द और हमेशा दूसरों के दुख दर्द को समझने वाली खातून थी। लखनऊ यूनिवर्सिटी के उर्दू शोबे के प्रोफेसर डॉक्टर अब्बास रजा नैयर ने साबिक गवर्नर राम नाईक और उनकी पत्नी की जिंदगी को मिसाली करार देते हुए ताज़ियत पेश की, जबकि AMU ओल्ड बॉयज एसोसिएशन लखनऊ के सदर प्रोफेसर शकील खिदवई और सेक्रेटरी इंजीनियर सैयद मोहम्मद शुएब ने एक मुश्तरका ताज़ियती पैगाम के जरिए कुंदा नाईक को खिराज अकीदत पेश किया। एक और खबर के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने बुध को कहा कि कर्नाटक के प्री यूनिवर्सिटी कॉलेजों में हिजाब पहनकर सालाना इम्तिहान में शामिल होने की इजाजत देने का मुतालबा करने वाली तालिबात के ग्रुप की दरख्वास्त पर समाअत की जाएगी। दरख्वास्त गुजारों की तरफ से पेश होने वाले एडवोकेट शादान फिरासत ने कहा कि तालिबात को पहले ही 1 साल का नुकसान हो चुका है। अगर कोई राहत नहीं दी जाती है तो उनका मजीद 1 साल जाया हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के वजीर खजाना सुरेश कुमार खन्ना ने बुध को असेंबली में रियासती बजट पेश किया। बजट तकरीर के दौरान वजीर खजाना सुरेश खन्ना ने ऐलान किया कि रियासत में अमन व अमान के पेश नज़र खवातीन की ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत को यकीनी बनाने के लिए 3 खवातीन PSC बटालियन तश्कील दी जा रही हैं। सुरेश खन्ना ने कहा कि खवातीन और समाज के कमज़ोर तबकात के खिलाफ जराइम पर काबू पाने के लिए मौसर कार्रवाई करते हुए हुकूमत उनके लिए एक महफूज माहौल फराहम करने की मुसलसल कोशिश कर रही है, जिसके नतीजे में जराइम और अमन अमान की सूरत हाल निहायत मजबूत है। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने बुध को उत्तर प्रदेश असेंबली में पेश किए गए बजट को बेसमत करार देते हुए कहा कि बजट खवातीन, किसानों और नौजवानों को मायूस करने वाला है। बजट पर तबसरा करते हुए उन्होंने कहा कि सिर्फ तकरीर करने से ही सब कुछ नहीं हो जाता। उन्होंने कहा कि कंपनियां मुनाफा कमा रही हैं, लेकिन किसानों को उसका कोई फायदा नहीं मिल पा रहा है। साबिक वजीर आला ने कहा कि बजट में नौजवान की नौकरी और रोजगार के लिए कुछ भी नहीं है। बजट में सरमायाकारी पॉलिसी या कारोबार लगाने के लिए कोई राहत पैकेज का ऐलान भी नहीं किया गया है। उन्होंने ग्लोबल इन्वेस्टर समिट पर तंज कसते हुए कहा कि हुकूमत को सिर्फ मेला लगाना आता है। मौलाना आजाद मेमोरियल एकेडमी की जानिब से मौलाना आजाद की बरसी के मौके पर एक सेमिनार का इनेकाद बउनवान मजहबी हम आहंगी के फरोग में स्वामी विवेकानंद और मौलाना आजाद का किरदार कैफी आजमी एकेडमी में हुआ। मौलाना खालिद रशीद संगी महदी ने इफ्तिताह करते हुए कहा कि इस वक्त स्वामी विवेकानंद
اور مولانا آزاد کی تقریر اور تحریر خصوصاً شکاگو میں وویکانند جی کی تقریر کو عملی شکل میں لانے کی ضرورت ہے۔ پروفیسر جمشید قمر نے کہا کہ مولانا انسان دوست اور ساتھ ہی انسانیت پسند تھے اور ہمیشہ اس بات پر زور دیتے تھے کہ ہر مذہب کی بنیادی سچائی ایک ہے جس کو انسانوں نے بانٹ دیا۔ پروفیسر لطیف کاظمی نے کہا کہ مولانا آزاد اور سوامی وویکانند کے نظریات ایک تھے۔ اس موقع پر صبا اقبال کی کتاب مولانا آزاد اور مذہبی وحدانیت کا اجرا بھی عمل میں آیا۔ سیمینار کی ندامت کا فریضہ اکیڈمی کے سیکریٹری عبدالقدوس ہاشمی نے انجام دیا۔ ممتاز پی جی کالج کے شعبہ کامرس میں پروفیسر محمد مزمل کی وفات پر تعزیتی جلسے کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر کالج کے مینیجر ایڈوکیٹ اطہر نبی نے کہا کہ پروفیسر محمد مزمل ایک حوصلہ مند انسان تھے۔ وہ اپنے فن میں مہارت اور ایڈمنسٹریشن کوالٹی کے ساتھ ساتھ ایک اچھے ادیب بھی تھے۔ شعر و شاعری اور ادب شناسی کا اعلیٰ ذوق رکھتے تھے۔ کالج کے سابق پرنسپل پروفیسر عتیق احمد فاروقی نے کہا کہ پروفیسر محمد مزمل انسائکلوپیڈیائی حیثیت رکھتے تھے۔ کارگزار پرنسپل ڈاکٹر نسیم احمد خان نے کہا کہ پروفیسر محمد مزمل کا انتقال ایک ناقابل تلافی نقصان ہے۔ ڈاکٹر عبدالرحیم نے کہا کہ پروفیسر محمد مزمل مایہ ناز اسکالر اور نہایت خوش اخلاق انسان تھے۔ ڈاکٹر سلمان خان ندوی پراکٹر ممتاز پی جی کالج نے ان کے لیے دعائے مغفرت کرائی۔ یو پی پولیس نے منگل کی رات کعبہ فیم لوگ گلوکارہ نیہا سنگھ راٹھور کو ان کے گھر پر ایک نوٹس سونپا ہے جس میں ان پر الزام ہے کہ انہوں نے ویڈیو کعبہ سیزن 2 کے ذریعے سماج میں بدامنی پھیلانے کا کام کیا ہے۔ انہوں نے حال ہی میں کانپور آتش زدگی کے واقعے کو ایک مسئلہ بنا کر یہ گانا گایا تھا۔ اس نوٹس میں ان سے 7 سوالات پوچھے گئے ہیں جن کی وضاحت 3 دن میں دینے کے لیے کہا گیا ہے۔ سوالوں کے جواب تسلی بخش نہ ہونے پر آئی پی سی اور سی آر پی سی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا جائے گا۔ نوٹس کے رد عمل میں نیہا سنگھ نے کہا کہ کعبہ سے انہیں مرچی لگ گئی۔ انہوں نے کہا کہ یو پی میں بی جے پی کی حکومت ہے تو میں ایس پی سے سوال نہیں کروں گی۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق چینی وزیر خارجہ ایک ایسے وقت میں ماسکو کا دورہ کر رہے ہیں کہ جب یوکرین اور اس کی حمایت کرنے والے مغربی ممالک اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں روس کو مزید تنہا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے منگل کو ماسکو میں روس کے سیکیورٹی چیف سے ملاقات کی اور کہا کہ عالمی تسلط کو برقرار رکھنے کی کوشش کے تحت مغربی ممالک روس اور چین کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت سب کچھ روس اور چین کے خلاف ہی کیا جا رہا ہے اور ترقی پذیر ممالک کو نقصان پہنچانے کی کوششیں جاری ہیں۔ مسٹر وانگ نے روس کے لیے چین کی حمایت کا اعادہ بھی کیا اور کہا کہ ماسکو اور بیجنگ کے درمیان تعلقات چٹان کی طرح ٹھوس ہیں اور رہیں گے۔ امریکہ میں نیو یارک کی ایک عدالت نے فیصلہ دیا ہے کہ حکومت کا افغانستان کے سیز کیے گئے فنڈ میں سے نصف 9/11 متاثرین کو دینے کا فیصلہ غیر قانونی ہے اور حکومت ایسا کرنے کا اختیار نہیں رکھتی۔ عدالت نے 30 صفحات پر مشتمل فیصلے میں لکھا کہ ہماری قوم کی تاریخ کے بدترین دہشت گردانہ حملے کے متاثرین کو ادائیگیوں کا حق ہے، لیکن حکومت یہ ادائیگیاں افغانستان کے مرکزی بینک کے فنڈ سے نہیں کر سکتی۔ فیصلے میں یہ بھی کہا گیا کہ یہ منجمد فنڈ طالبان کے نہیں بلکہ افغان عوام کے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے ایک پریس کانفرنس میں خطاب کرتے ہوئے اپنے ملک کی جانب سے یک طرفہ طور پر جوہری معاہدے سے نکلنے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ امریکی حکام اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ایران کے ایٹمی پروگرام کے حل کے لیے سب سے مؤثر اور مستحکم طریقہ سفارتکاری کا ہے۔ اس عمل کو آگے بڑھانے کے لیے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں اور ایران کے جوہری مسئلے کے حل کے لیے سفارتکاری اب بھی سب سے مؤثر طریقہ ہے۔ اس سلسلے میں ایران کے جوہری ادارے کے ترجمان نے کہا کہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ایران پر دباؤ ڈالنے کے لیے بین الاقوامی ایٹمی توانائی کی ایجنسی کا سیاسی ہتھیار کے طور پر غلط استعمال اب بھی جاری ہے۔ ماسکو میں روسی صدر ولادیمیر پوتن کی جانب سے قوم سے خطاب کے چند گھنٹوں بعد ہی امریکی صدر جو بائیڈن نے پولینڈ کے صدر سے ملاقات کی اور وارسا میں شاہی قلعے کے سامنے خطاب کیا۔ امریکی صدر نے یوکرین میں روسی جنگ کے 1 سال مکمل ہونے سے 2 روز پہلے اپنی تقریر میں بتایا کہ کس طرح انہوں نے یوکرین کے دفاع کے لیے صدر زیلنسکی کی کوششوں میں مدد کے لیے مغرب اور نیٹو کو متحد کیا۔ امریکی صدر نے آنے والے سخت اور تلخ دنوں کے بارے میں خبردار کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور اس کے اتحادی طویل سفر کے لیے یوکرین کے پشت پر ہوں گے۔ امریکی صدر نے کہا کہ یوکرین کے لیے ہماری حمایت کبھی کم نہیں ہوگی۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے یوکرین کے بارے میں مغرب کو خبردار کرتے ہوئے تاریخی جوہری ہتھیاروں کے کنٹرول کے معاہدے کو معطل کر دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق روسی صدر نے یہ بڑا اقدام کرتے ہوئے اعلان کیا کہ نئے اسٹریٹجک سسٹم کو جنگی ڈیوٹی پر لگا دیا گیا ہے۔ انہوں نے جوہری تجربات دوبارہ شروع کرنے کی دھمکی بھی دی۔ امریکہ پر جنگ کو عالمی تنازع میں بدلنے کا الزام لگاتے ہوئے ولادیمیر پوتن نے کہا کہ روس نیو اسٹارٹ معاہدے کو معطل کر رہا ہے۔ یہ واشنگٹن کے ساتھ روس کا آخری بڑا ہتھیاروں پر کنٹرول کا معاہدہ تھا۔ یورپی یونین اور نیٹو کی جانب سے روسی اقدام کی سخت مذمت کی گئی ہے اور امریکہ نے بھی اس اقدام کو انتہائی بدقسمتی اور
اور غیر ذمہ دارانہ قرار دیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔